اس بات کا پیم رسولا اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان کیا کہ ان میں عظمت والا رسول بھیجا. اللہ نے مومنوں پر بڑا احسان کیا کہ ان میں عظمت والا رسول بھیجا. برادران ملت اسلامیہ آپ دیکھتے ہوں گے پیارے اسلامی بھائیو, اللہ تعالیٰ عزوجل نے انسان کو بے شمار نعمتیں دی ہیں. رب تعالیٰ عزوجل نے انسان کے لیے اس دنیا کو فرش بنا دیا, اس دنیا کے اندر انسان کے لیے زمین کا بچھونا بچھا دیا, انسان کے لیے رب تعالیٰ عزوجل نے آسمان کا شامیانہ لگا دیا. پروردگار عزوجل نے اپنے اس بندے کے لیے انسان کے لیے روشنی کے لیے سورج کو طلوع کر دیا, اور رب تعالیٰ عزوجل نے انسان کے لیے چاند کا انکار کر دیا, چاند کو رب نے پیدا کر دیا. انسان کے لیے رب تعالیٰ عزوجل نے جنت کو پیدا فرمایا. بے شمار نعمتیں رب تعالیٰ عزوجل نے انسان کو عطا کی, انسان کے لیے بے شمار نعمتیں رب نے عطا کی. مگر پیارے اسلامی بھائیو, کہیں رب نے یہ نہیں فرمایا اے انسان میں نے تیرے لیے زمین کا بچھونا بچھایا, میں نے تیرے اوپر احسان کیا, میں نے تیرے لیے آسمان کا شامیانہ لگایا, میں نے تیرے لیے احسان کیا اے انسان, میں نے تیرے لیے جنت کو پیدا فرمایا, میں نے تیرے اوپر احسان کیا اے انسان. اپنے وجود کے اوپر تم غور کر پیارے اسلامی بھائیو, ہم اپنے جسم کو ہی دیکھیں تو رب تعالیٰ عزوجل نے ہمیں آنکھیں عطا کی ہیں, یہ بھی رب کی نعمت ہے. رب تعالیٰ عزوجل نے ہمیں کان عطا کیے ہیں, سننے کی طاقت عطا کی ہے, یہ بھی رب کی نعمت ہے. رب تعالیٰ عزوجل نے ہمیں ہاتھ عطا کیے ہیں, یہ بھی رب کی نعمت ہے. اے پیارے اسلامی بھائیو, رب تعالیٰ عزوجل نے بے شمار نعمتیں ہمیں عطا کی, مگر اپنے کہیں نہیں فرمایا.